اور اب بند دمنا ہو میانو بندو ینا دنیوی سرمایی کوئی پنن مقصد مشید کرو لا یکر رنکم الحیات الدنیا ینا دنیوی زندگی توئی دوخ دیو یہ تھایو پنیس ملکس نی دور یہ تھایو کیا ہے سرمایہ وشون سر تلویزیون کارونی تلویزیون ان کیا مون اوتی تو ہو علا علم اندی میں سچ یہ پنن ہنر خدا ان دیوتنا رب بند دمنا اولم کیا امس چھنا پائے امس یم مے امس برو نوح کر پد تم امس کھت زیادہ طاقتور تمہیں مٹائی میں صفائی ہستی مز یہ کت روز اے ون موسی علیہ السلام میں کیا کر پروردگار کیا ہنس یل نہ دولت صحیح جائے پروردگار سنجے حکم مطابق رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہندی طریق مطابق پت خرج گسی یش پت فرشاتن میں خرج گس یت شیخ العالمن سمری دت دسلس تے چھانس سمری دت دسلس تے چوکلادان آسمانس دائی گس زمینس وسن چی لذت ہے لرت لذت کات کی سگت خاطر چی آسمانس برمز میں چا یت یلس وچان چھنا پت یل نہ صحیح جائن سئی دولت چھ لگان کی پت چھ دونی چیزن لگا یا تے لج عمر ہن کمائی اس بچ سنگ خاندرس یا تے لج عمر ہن کمائی اس مکانس یل مکان گونا پت پھول تا لالے گسا مری کیا او لالو لالی لاش ہے جو بروک کن چھوڑ بیگ داد مر اکی جائے گو نا لالا نیل مکان بنو لالا سو زلی تمنا بات ساو اندر وہ تو ہمسائے ہو یہ لالا سو انتون اندر امیسا ہو زندگی بر تما یو تھے بھی یہ مکان بن آسمز بگز بھو پانے آتون چھوڑ بیگ مکان اس دول تو بس رو تو ہی کیوں گو لال نہیں ہے بنو یہ تم نے سوچا اس لاش ہے سان مگوڑا اندر یہ ہوا ہے دنیا میں عبرت پیش آئی ہے پتنہ حض کرنس میں شوری کی سوچ دی اندری میں کھاندار نبری میں کنیو ادھر شیخ العالم آنا اندھر گبرا کاس پر چک وفا دے لیکھے اندری میں کھاندار نبری میں کنیو یکمیو کریو ہمیو نا یلی شرین بابک نا یلی شرین بابک یلی بستری مرگس کر پیامک کھاندار نیتی کھارا بائن تی کھارا بوچن تی کھارا پردب نئی سالیم تتانی اسوک آلی نال تتانی اسوک پنجس پانس ونلاوان تتانی اس تجارت جی کن تی چی آئی تتانی اسوک زمین سالیم تی چی کرا لیکن یلی بابک نا پردب نئی یکمیو کریو ہمیو نا دبن حتا اسرائیل پیران یک محلس ہنسین کن گوگ ہنسین کن گوگ دو سیوانا شیخ العالم پت دپان امشور حتا ہن کھئی حتا ہن ایشا دو میں انتو تریش برتل ام آسان خاندانی سے دیئے داسا ماشاءاللہ جانو چھ برو کنی آسان آز گو جانو اچھ مول مو چھ پت کیا بدنسی بشتا شریس خطر یوسی پنیس مولیس پت دبان ابو سبی جا اندر کنی جمچ میں خاص مہمان چاکرک امن تھی چور کا سبحان اللہ افسوس افسوس حتا چاہی یہ کچھ چپن یہ چھ انیس مولیس مدی سرمائی کا سبحان اللہ چھ دینن ہی سربیت کی کرنے سچک منا خاص مہمان انتی یہ لیکن بدنسیب است بدبخت است آئی ڈاکٹر روز بنی آمود تمیس پتا بو بنی آس پانے تمیس خواجس تمیس کا جائے زندگی من سو پتا اس مول نیبر گو سمکر میس مولیس کت اولاد دوید مونی تم بگس میس بچہ سمکن چو آمود ایت پیش یہ نیبر گوس تج باسا امس مول اچ بچور پرنس ڈریسس مز آمود امن مش پنی سادگی نیرا اللہ تعالیٰ تھینک اتی سادگی یہ سرمایہ آسا ایل مول گوس تمس آئی پن کے فرینڈس تو بس یوکس دس یہ گھر غلام یہ گھر موہنیو مالس ون موہنی ٹھیک کیا ون پنہ وقت پن شر سرمایہ دھوک دے سرمایہ سو سمجھ مالس ماجہ یہ سعادت قارونس کیا دلیل گئی یل ونون میں کیا چھو سالم کس نے پنن ربن دو فرشتن اس کو میں اب دکھاؤں گا یل نت سرمائی پت سود لاگت کیا امس بدبخت اس گو پت سرمائی کوکن خرچ تش میں ان کا خطر کو پت سرمائی خرچ صحیح وطن معلوم پت کیا ون اچھا نہ سلیم شیخ لال کنجو کرت میونی میونی کیا ساتھ دیتو تینجے سنو کنسون کانو چون سنو کنسون کانو کیا چھ حضرت شیخ نے سمجھو کیا کشور دین خدا کی قسم زو لگ ہوس تمن پائن ہاں زو لگنا سون تمن پائن کیا چھ پروردگارن اللہ تعالی اس منگن فزبد
اے پروردگار تین معرفت منز کرتا اسی کے کھرا تھا اسیدن اس دنیا انی معرفت مرگی کیا بگو کہتا اس یلی امدی پگا پیش پروردگار وقت کیا مقام آسے من یلی اس بب نصیبتی یمن پنن مالک تک پرزناون تم کیا پرزناون باقی چیزن سو کیا یلی اس پنن مالک تک پرزناون سو انی پنیس مالک اسی گرس نو گولا سو انی پنیس مالک ماجو متعلق یہ چار چھن میں موج کیا یہ اس خبر کا کہ انمز کرائی پہ یہ اس موج انمز کرتا ہے کرائی پہ نہ مالک ماجو سادگی ہے میٹ امام شافی رحمت اللہ علیہ اس کن ساتھ پنی ماج آسان تین ساتھ موج امام شافی رحمت اللہ مکہ مدینہ پاکو کی امام اس سبحان اللہ پتہ ساتھ ماج پھرن لیوان روئے تھی پتہ اسی موج وٹ کڑھا دونے اس گبر کیا دلیل سے کیا اس میں لیوان کیا شو بیاد بھی کرن سے وقت محدث شو دونے اس موجی چکت سے لیوان بچوس پنی جنتس لیوان میں فرمو رسول رحمت ان الجنت تحت اقدام امہاتکم جنت چوت ہندن ماجن ہندن کھرن تا ماجے جو منز کھرن نا پشنا تے گز جن ورنہ لگی کارون سن پڑی کوکن یوس پونس ایس مالیس ماج پر خرج گزنا سوئی چھو رہے سوئی چھو رو اللہ کاٹھو پانون مقصدی زندگی گزنا مشد گزن رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدتا من لسانی یفقہ قولی رب زدنی علما رب زدنی علما ربنا زدنا علما وفهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو أهله آمين يا رب العالمين لگی نئی چپائل ماج بدل خونی جگر میون بے کیل سینہ فدا جانو جگر میون تت عرض پاک یت حجر خاص مز چبه موی عنبر میون یت حجر
خاص مز چبه موی امبر میون یاسین یمی سند اس میں اعظم آیتِ قرآن واللیل یسونی پال مولا شیر و شکر یس سروی قد ہو رو گل بان از دی خدمت گار تسگاش وطری پائی نازر شوبی نظر میون تسگاش وطری پائی نازر شوبی نظر میون لگنی چا پائے منزی بدل خونی جگر واجب الاحترام معزز سامعین محترم برادران عزیز نوجوانان قوم و ملت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار عالمین بے حد حمد و ثنا شکر و سپاس بزرگی تو برتری ان پروردگار عالمینن اس تمامن پن بندگی ہن شرف کراتا درود و سلام بر فخر موجودات جناب رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس بے مثال مقدس متحر ذات اقدس یم تمام امت گمخار چھ میں نے عزیزو تو نوجوانو دنیا سمن شو سلم و فت انسانس مہلک چیز یس انسانس تباہی تو بربادی کو نیوان چھو سگئی اللہ تعالیٰ سن نافرمانی کرے اس ان پروردگارن دنیا مقصد زندگی کر پروردگارن پانے بیان وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بکی جائی چھو پروردگار عالم عجیب انداز اسمن فرماوان
اے انسان افا حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا انسانو تو چھو گمان کران تو چھو دنیا آسمان فضول تو بیکار آمد پود کرن, وانکم الینا لا ترجعون, کیا تو چھنا میکن واتن واپس کی, گویا یس انسان دنیا آسمان آو کھوتی تین اصل پچ لوگن تی ٹھیک پچ زندگی تی گزارن بد خوشحالی مز, لیکن رود پنیس پروردگار سنج نافرمانی مز, یہ انسان چھن پج پڑ گاٹل تا عقل مند کی ہیں. ربی کائنات چھو امن نافرمان نندیز بانس مز فرماوان, یا کلون کما تاکل الانعام والنار مثوى لهم. قرآن کیا چھو عجیب انداز اس میں سمجھاوا, زبان ام تی کھواں تیتھے کن یت کن چار وئی کھواں, والنار مثوى لهم, لیکن امن تی چار وائن چھو فرہ چار وئی کھئی یہ دراو یہ دنیا چاہے زبا کرکھا چاہے کیل کرکھا حساب چھوست پڑا کم از کم ناری جہنم زجن, لیکن انسان سن زندگی چھن ختم گسان کیا کام آئے سمجھان, شاید یمی دنیا نیرن سچو انسان سن زندگی ختم گسان, میں نو نوجوانو بزرگو یہ انجون وامو خیال سمجھتی زان, یوس ایسی دنیاوی زندگی چھو یہ چھو پج پٹ عارضی زندگی, سن زندگی چھو اصلی سٹارٹ گسان قبری ہوئی زندگی پہ. فرمو ربی کائناتن کلامی مقدس اسمن, وَإِنَّ الْآخِرَةَ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ, کانٹو دنیا چھن روزن جائی کیا یوس ہسا انسانس خطر جائے قرار چھو اور جائے پناہ چھو روزن جائے چھو یت امس خالدین فیہا ابدا چھو, اگر یہ ناکام گو ہمیشہ کے لیے ناکام, اگر یہ کامیاب سب دیاو ہمیشہ کے لیے ناکام, پدمو ربی کائناتس کم انداز روزی تاکی رب چھو دبان, وَأَمَّا الَّذِينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ خَالِدِينَ فِيهَا مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ مَا دَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, تم لوگ یم نیک بخت سب دے اللہ تعالیٰ سن فرما برداری کری, ففل جنہ کیون ٹھکان چھو جنت, خالدین فیہا تم روزن ہمیش ہمیش کے لیے تاتمز کتس کالس, ما دامت السماوات والارض یتس کالس اخرتک زمین آسمان قائم چھو, یلی سوچان چھ دنیا کس یت لہو لنگرسی زوال. حضرت شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ تعالیٰ علی کے اکی جائی عجیب انداز اسمن فرماوان, دبا او نوجوانو دعا صاحب دورا پھرے, دعا صاحب دورا پھرے کریت سمسار سلر پار, دعا صاحب دورا پھرے کریت سمسار سلر پار, زمین تا آسمان پرز پرز کرے, زمین تا آسمان پرز پرز کرے, نئی شرم تو نئی آر, ربی کائنات شلکا تی مشور دن وول, او دنیا کیونوں کو یعنی زمین ہمیشہ کے لیے سمجھو, یعنی آسمان ہمیشہ کے لیے سمجھو, اخ وقتا چو سوچی واتن وول, اذا السماء الفطرت اذا السماء الشقت یوم تشقق الارض
سوز دوتی کرو یاد یم دو زمین است پرز پرز گسن یم دو آسمان است پرز پرز گسن اکس موقع سپڑائی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کروک سوال اللہ پاکن فرمو تاچھ نبیم چوتائی سوال کران ویسالونک عن الجبال فقل ینسفوها ربی نسفا فیذروها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا یتھی موئی مبارک سفید گئی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدمت اسمزائی سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرک چاچی محبوب زولو گی میون بلائی توی کازی موئی مبارک چھچامت رسول کریم فرمو اس ابو بکر توی رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی چھنا پائی شی بطنی حود و اخواتها ایج ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی چھنا پائی کم احکام گئی روز قیام تس متعلق نازل یم نازل کری میں پیٹ ذات ذوالجلالی حضرت اللہ یم سورہ ہود اس مز بیم ایک سور چھ تمن مز چھ تم احکامات ویت مز تین دی حفظ ست لوگ میں وہ بجرین کیا لوگ اس دو کو دو نافرمانی کر کے لکچار یام اس کے لکچار لکچار رو مز غفلت اس تمتو تل سوین سلی چون بڑی چوب چھائی کیا عبادت اس ون پیوم چت اس گرک وجنون بڑی چوب چھائی کیا عبادت اس میون نوجوان تی سوچان ون چھس بو گورنمنٹ امپلائی ون چھو یہ سوچان ون چھس بو نوجوان ون چھس بو میڈیکلی اعتبار تی سٹھا فٹ ون چھس بو فزیکلی اعتبار تی سٹھا درست ون چھن نہ جسم کس کن کی تانس کن قسم کا تبدیلی آمز کیا لیکن نوجوان نانا پت سوچان بڑی من سب بولتی یتھی بو پتنی ٹیر گس پتے مسجد چراتی پت کیا کرون چھ نانا نوجوانا یہ چی دوخ ملک الموت چھین کسی آمود اور لکھت سے کیا پریسیس چشی پھلو اندو یہ دنیا درامود کیا سو چکنا عبرت اچھان یہ تے کم عبرت گئی دنیا اسمن قائم زتو وور نوجوان چھو اتی پکان اچانک چس ہارٹ اٹیک کران کی ٹائمی چھو گسان تم سوند جناز چھو تیار آسان دبانی نوجوان نہ رود من یا دنیا سکی ام سوند ہاتھ اٹے گو ان کے سی نوجوان اچان تو میانی چشم چھو چھان زیادہ اسے نظرہ تراوان بزرگو من چھو کانسا یہ دنیا نیران اچانک یہ لیس نظر پیوان کان گسان ایکسیڈنٹ کان نیرانی میں دنیا تم اس میں جب پھلون ریش آسان کانیران تنیس آسان کم پھلون گلاب زامت نوجوانا کشین اسرائیل علیہ السلام پرستیوان یہ چھین پائی تن ساتھی لہذا دو خسم دائی جن روزان والا آز کرن بھی عبادت صبح کر بچھو ذرب سے جنا فرمینی مز شاید عش کران نہ یہ چھی وقتی طورک عش امچھی کے ٹائم اس لیکن یہ لی اللہ تعالیٰ سن پکڑ چھے پتیوان ان بطش ربک لشدید تمس رب سوز پکڑ چھئی زبردست سخت آسان تمنش اجن بے خبر روزان کی ربی کائنات فرماوان الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق نوجوان پانس اندر ایجی پنن مقصد زندگی یچیا پروردگارن چھنے دنیا آسمان ٹھیک گو چکر پروردگار دولت آتا ارب بج سوجن خدائی لچ بج سوجن خدائی لیکن یچ روزن کوئی بالکل یہ وشت کوئی سی سوچ کیا یہ وشت کوئی سی حضرت شیخ العالم رحمت اللہ علیہ فرماوان یچ کیا کرک دیارن یمہو روزن یتی یچ کیا کرک دیارن یمہو روزن یتی نماز پٹھو مارن
نمازی پیٹھو ہوں مارن پت فرمون ازلان نظرہ کر تو اند مزارن سری ہو چمی اتی نظرہ گریزے اند مزارن سری ہو چمی اتی نوجوانہ نظرہ ازے کرن یما بڑ بڑ لینڈ لارش یما بڑ بڑ مالدارش یما بڑ بڑ سرمایہ دارش تاٹو اس کو سرمایہ چھو سرمایہ گس پک میں لوکن ادو چھو تاریخ گس پارن تاریخ چھو گواہ ہسٹری چھو گواہ یلی بڑن بڑن مالدارن ہند پران چھو قرآن چھنا مالدارن ہند بیان کران رب دبان ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ اذ قال له قومہ لا تفرح الا اللہ لا یحب الفرحین رب کران بیان او میانی نوجوانہ نافرمانہ درو قارون تے تشیا پائی سکو تا مالداروس ربی کائنات پان کران بیان پج پڑھ صادق المصدوق سلمو خط پج کلام یوس فرمو پان جناب محمد رسول اللہ الا فان خیر الحدیث کتاب اللہ سلمو خط پج سلمو خط بہترین سلمو خط با یقین کلام گو پروردگار سن کلام یل و ربی بیان کر تو کس مالدار گو دل مالدار اسی وچن تل ولجن قارون کس وجن من قوم موسی موسی تو سنن برادری پتر بوئی واقعہ کیا ہو یل دولت کو نش چھنا کھسان یل دنیا کو نش چھ دماغس پر پیوان تم سات اگر پتہ انسان علم وول تہ آسہ علم باوجود گمراہ گس نفس آو دینس من یہ چھ تباہ تو برباد کر کیا نفس آو دے نفس چی ونک اگ زولی نیرس پٹ کوٹ تو منزولی اندر کلیت یم گج زولی تمی شرح محمد پول تمی شرح مش ضروری دینس من چھنا کن تے سروکار سے کیا چھو پریشان گسان چون گسی سون پجی صحابن ہن زندگی پریکٹیکلی لائف بروح کنی تھاون تم پت گس وچون ان کے پیروں تلے دنیا آیا انہوں نے ٹھوکر مار انہوں نے تمن اس پت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یوس اچ دنیا اس خدائی سندس اطاعتس مز لخ کڑ تم چھو یہ پت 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 تم کیا چھو یہ اکس بزرگس متعلق چھو کتابن میں لکھت غالبن چھو حضرت تھانوی علیہ الرحمہ تم چھو تیندن ملفوظاتن من چھو لکھت حضرت تھانوی علیہ الرحمہ صاحب ایک دو مرید تینوں تس لاکھ چھو رپی ہے دیئے کوتا تاچھو حضرت تھانوی چھو ان کی پتہ لگ بھگ پنچان شیٹن وریوں پرو آمود تیون انتقال سب دیا آمود کار آشی شاید آشی اخ صدی گزرے آمود یم سات سو وقت اوس تیم وقت اس اکیس رپی باہ سچ وریوں یہ تے اس واری ہو بزرگو بچھم اگر نہ با کم از کم چور یا پانچ چور چھ میں آئین بچھ یہ تائیں بوان بچ وہ تس لگ بگ بائیتر وہی گزر میں تے زندگی ہن تیتر ہی نسرو میں تے قدم یہ لے بچھو سو چھان میں چھو سو وقتا بچھم یہ مساد با پنن والی دی محترمن سوزنس دکانس پیت بچھو سور ربی انان چور سچ ویر کہ کیا یہ دنیا بچ آشتے یہ لے وہ اک صدی آش تن دو کوتا آش لچس رپیس ویلیو مجھے بتا یہ گو ان کیا نو کرور پیش یہ گو ان کیا نو کرور پیش حضرت تھانوی علیہ رحمت آو حضرت یہ رٹیو حض یہ کریو حض قبول یہ کریو حض یا شو حدیر یا شو حضرت تھانوی علیہ رحمت فرمو ٹھیک شو حدیر رتن شو سنت آتمن شن کا دویم جواب یہ لے دل کی چاہت ورائی اور سوال ورائی حضیر دی اس کو قبول کرنا سنت ہے لیکن دل چاہا یا دل گسن دنیا سن مائل گسن حضرت تھانوی علیہ رحمہ فرمو بیٹا مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے میں چون امی ضرورت بھی کیا کرا یہ چور جواب اس من والان یہ بوجھ جو تی نوجوان ضرور از گسن دین اس من دنیا کن قسم کا رکاوٹ بانو نکیا یہ چو یہ مرید اور فرماوان حضرت پائی کسر مرید آشو یوس یوس پائی لچ رکی کیا دیو حدی دی یورچ سنا حضرت تھانوی علیہ رحمہ کے حضرت تو چھاننو دنیا آسمز کا سپیر یوس لچت رکل داتے ہیں یا تو چھاننو کائنات اسمز یوس پیر آتے کا یوس لچ رکی وچھت کیا دی
اللہ تعالیٰ کرین اسہ اسی طبیعت پیدا کہ ضروری دنیا وچت بہرحال ربی کائناتن کور بیان مقصد زندگی گشن مشراون انسانس مال دی کیا اگر یہ بڈ بار علم سے کس کیا آش کران نفس ساتھ مند واق یہ تباہی کرے گا اس کو قرآن قانونی مثال دی ربی کائناتن کنسل رب دمان وآتیناہو من الکنوز نوجوان جب سمجھا قرآن پاک کس انداز اسمن وآتیناہو من الکنوز ما ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ او نوجوانو تو چھو پتہ تمس کوتا مال اوس تم سنز خزان کن کنزن شباش لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ آت انسان ٹرانسلیشن اردو اس مز کرو یا کشری اس مز کرو اتی ونو دبل یم سات تم سنجن خزانن ہز کنز طاقتور جماعت سنان تمن جو گوب گسا کیا اس گسا یو گو کنزن ہند حال شباش یو گو کلفچ کنز چھا لکٹ آسان کن بڑ کلفچ کنز چھا بڑ بے خزانس چھا انسان کلف تھا ماں لکٹ کن بڑ بڑی تھائیس کمتی تھائیس پت کر سا کنز کنز آس لکٹی یلو کنز گو بے خزان کجا بڑ آس ربن دو نسیتی نونس تارون احسن کما احسن اللہ علی یسی نیچہ پانون یہ سمجھو موسیٰ علیہ السلام بذریعہ تعلیمات خدا بندی امی ذریعہ سمجھا ہوا بھی کہ فذکر بالقرآنی رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم سے آوانا فذکر بالقرآنی من یخاف وعید تاکہ نبی قرآن ذریعہ خسنا یک نصیحت کری تمن لوکن یم مینس وعیدس خسانا یم وعیدس خسانا یس خوات خودی تاس پر تو رات از دوست تاس کیا گئی برحال یہ سمجھو پروردگار و احسن کما احسن اللہ علیہ دارون چنیش بھری دیوان چنیش شرم چنیشو وریا مستحق یوان چکر تیتھائی کن احسان یتکن چکر احسان پر ذاتی پائی کی حضرتی دارون ایو تھی اور چنیش دی انما اوتیتہ علی علم اندی یہ وقت کس پیغمبر سنا میں کیا دیو خدا ہے میں چھو یہ سالم پانیتا گن گئی ہم ساتھ اس ٹرانسلیشن کروز اتھے کن انما اوتیتہ علی علم اندی اردو پر بنے مجھے تو یہ اپنی ہنر مندی کی وجہ سے دیا گیا ہو تاہن زدہ یہ کیا دعویٰ کروچیا یہ کیا دعویٰ یہ سالم چیچیا خورات ودیات ذات ذوالجلالی حضرتی اگر کام بزنس مائنڈک نفر چھو یہ چھو تو ماشاءاللہ سلیم بزنس مین صلاحیت گیسن پانس کن منصوب کرے اچھو ناراض ذات پاک حضرتی اللہ جل شانو کان چھو بزنس مین امیس چھو بزنس اس من مائنڈ کیا چھو نہ زبردست چھو امیس اگر یہ گنا ڈیپ پی بزنس کر ستاک ریتس من آشی تات جائے امیس چھو پروردی گارن سو ہنر جتمو چھو اس کامرس وغیرہ یم چیز پران یہ کس وجہ سے ہم پڑھتے ہیں اس وجہ سے کہ تجارتی اصول و ضوابط کیا چھو یہ چھن کان امو کر یہ پت ٹرانسلیشن اصل من چھو یہ پنڈی زمانس من پانے سمجھو من جناب محمد تو پھر اسلامی اصول پڑھیو تو مسلم لا پڑھیو تو یا کتاب البیو پڑھیو تو کس کن چھو بائی کرن تجارت کرن پت اپنایو تو اسلامی اصول اگر نو تو فائدہ یی بچھ سی یہ چھو سالم اپنا من سوئی طریق اس حضرت رسول کائنات اج سون اس وہ حرام مان صبح بدل کا حلال طریقے سے میں کہتا ہوں یس وہ بزنس مائنڈ اوس ان کمو واریا ان اس جود پرورتگار نفع دی واریا چلو میں وہ نو تاون اس ونو اج نے اگر اللہ تعالی بچائی نہ تاون سنو نو اس پان زور کی یوس ایم اس یہ نی مائنڈ تے یہ نی دماغ ایم یو کور یہ دماغ چا اس پانو تاچو اگر نہیں دماغی آسے امیس کیا مانا ہے یہ کوئی پاگ ہے اگر نہیں یہ سوچنا پانچن منٹن اگر نہیں یہ دماغ آسے یہ کیا سوچو دماغ چھ جتم ذات پاک کی حضرت تھی تو بس دنیا کانس کے ٹیکنالوجی کرتو ان تو ایک طرف جمع رب چھو چلیں جوان انتم اشد خلقا ام السماء بناها او دنیا کے لوگوں ذرا تم کھڑے ہو جاؤ قسم خدای سن چھس بہ سوچان منزنا یل کنس بیمارس خبری گسونا تج گس سوچ کیا
تتہ گھس سوچ مثال اللہ تعالیٰ بچائی سالمن نوجوان من بزرگن ریش سفید اہد برکت کرن مت رش سنس عیالس تہ رش پورنتس کرن رش کڈنی فیلیر کیا گمس کورک پریشر چیک بی پی گو چیک کرائٹینین لیول امس کیا گمت زیادہ امس ڈاکٹر ونان ٹھیک ہے کڈنی فیلیر وہ کیا کر ڈائلسس کیا ٹو یہ تان کم سند اندر لگ چلو ٹھیک کڈنی گھس ٹرانسفر کڈنی گھس ٹرانسفر سہ گا بندن ہن بنوم کن پروردگار سن کڈنی ہچا ونیک تھی کس ٹیکنالوجی بنا میون نوجوان کیا ٹیکنالوجی وچت یہ سائنسن کر ایسا ترقی کم تھی کر ایسا ترقی ارے ہم تو کہتے ہیں اس کو تو سر آنکھوں پر لیکن جو ترقی کر رہا ہے جس دماغ سے کر رہا ہے وہ تو اس کو رب کی خیرات ہے خود نہیں کر رہا اللہ تعالیٰ دکھنا من ان فی ذالک لذکر لأولی الالباب اولو الالباب کم گئے اولو الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض اس دبان زال جیت باتنی درائنو یہ زال جیت باتنی چاسل رب دبان تن دعا ویتفکرون فی خلق السماوات والارض جم آسمان کست زمین کن تخلیقن مز غور و فکر کران چو انسانس مز یا اشجارن مز یا دنیا کن کمن مز غور و فکر چ کران یم تی مخلوقان چو تم پر چھ تم ربی کائنات ساؤں زری کران ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار اے پروردگار دنیا کا مخلوق بنو تھن سے بیکار کی دنیا کا مخلوق بنو تھن بہرحال یل بیکار بنو کہ انسان کا جس بیکار انسان ایسا بیکار قارون سمجھو اے مون نے کیا رب تم نے او میانو بندو یہ نہ دنیاوی سرمائی تو ہی پنن مقصد مشت کرو لا یغرنکم الحیات الدنیا یہ نہ دنیاوی زندگی تو ہی دوخ دیو یہ تھایو پنس مالکس نی دور یہ تھایو کیا سرمایہ وشون س تلویزیون کارونی تلویزیون ان کیا ون اوتی تو ہو علا علم اندی میں سا چھے پانین ہنر خدا ان جوتنا رب بندم نس اولم یعلم اولم کیا امیس شنا پائی امیس یم میں امیس برو نوخ کر پرد تمہیں امیس خود زیادہ طاقتور تمہیں مٹائی میں صفحہ ہستی مزے یہ کئی روئی اے ون موسیٰ علیہ السلام میں کیا کر پروردگار کیا ہوں نس یل نہ دولت صحیح جائے پروردگار سنجھے حکم مطابق رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم انہوں طریق مطابق پت خرج گیسے اس پت فرشاتن میں خرج گیسے یہ تو شیخ العالمان سمری دیتو دسلست چھانس سمری دیتو دسلست چکلدان آسمانس دائی گز زمینس وسن چی لذت ہے لرد لذت کات کی سکت خاطر چی آسمانس برمز میں سا یہ تیلیس وچان چھنا پت یلن صحیح جائن سوئن دولت چھو لگانے کیا پت سی دونی چیزن لگا یا تیلیج عمری ہنس کمائی ایس بیسن جس خاندرس یا تیلیج عمری ہنس کمائی ایس مکانس یلی مکان گونا پت پھول تایا لالے گا سامری کیا او لالو لالی لاش ہے جو بروک کہیں شور بیٹ در اکی جائے گو نا لالا نیل مکان بنو لالا سو دلی تمنا بات ساو اندر وہ تو ہمسائے ہو یہ لالا سو انتون اندر امیسا ہو زندگی بر تما یو تھے بھی یہ مکان بن آتمز بگز بھو پانے آتون شور بیٹ مکان اس دول تو بس ہو تو ہی کیوں گو لال نہیں ہے بنو یہ تم نے سوچا اس لاش ہے سان گوڑا اندر یہ ہوا ہے دنیا میں عبرت پیش آئی ہے پتنہ حض کرنس میں شرک سوچ کے اندری میں کھاندار نبری میں کنیو ادھر شیخ العالم آنا ادھر گبرا کاس پر چک وفا دے لیکھے اندری میں کھاندار نبری میں کنیو یکمیو کریو ہمیو نا یعنی شرین بابا سنا
یلی شریان گوبات یلی بستری مرگس پر پیاما خاندان دی خرا باین دی خرا بوتن دی خرا پدم نه سالم پتان اوسوک آلی نال پتان اوسوک پنجس پانس ونداوا پتان اس تجارت دی کون دی چے ائے پتان اوسوک زمین سالم دی سی کرا لیکن یل گوبک نہ پدم نه یتنی اوپریو ہمیو نال دپن ہتا اسرائیل پھیران یت محلس ہنسین کین گوب ہنسین کین گو دو سوی بنا شیخ العالم پت دپان ام شور ہتا ہن کھے ہتا ہن ایشا دو میں انتو تریش برتل ام آسان خاندانی سے دی داسا ماشاءاللہ جانو چھ برو کنی آسان آز گو جانو اچ مول مو چھ پت کیا بدنسی بشتا شوریس خطر یوسی پنیس مولیس پت دپان ابو سبی جا اندر کنی جمچ میں خاص مہمان چاکرک امن تھی چور کا سبحان اللہ افسوس ہتا چاہی یہ کچھ چپن یہ چھ امس مول سندی سرمائی سبحان اللہ چھ دینن ہی تربیت تہ کرنے چھ ونا خاص مہمانن تھی یہ لیکن بد نصیبس تہ بدبختس آئی ڈاکٹر اس بنیامت تمس پتہ بہ بنیاس پانے تمس خواجس تمس کیا چاہ زندگی من سکھ پتہ اس مول نبر گو سمکنس مول مولس تہ اولاد دج مونی تم بہ گس امس بچہ سمکھن چھ آمد یت پیش یل نبر گوس تک باسا امس مول اچ بچور پرنس ڈریسس مز آمت امن مس پن سادگی نیرا اللہ تعالیٰ تھینک اتھی سادگی یہ سرمایہ آسان مول گوس تمس آئے پن کے فرینڈس دس یو کس دس یہ گھر غلام یہ گھر موہنیو مالس ونان یہ موہنیو ٹھیک ہے ونائی پنہ وقت پن شو سرمائی چھ دوکھ دیو سرمائی چھ تو سمجھ مالس ماج ہن یائی سعادت قارونس کیا دلیل گئی یلی ونن میں کیا چھ سالم کس میں پنن ربن دو فرشتن اس کو میں اب دکھاؤں گا یلی تو سرمائی بد سود لاگت کیا امس بدبخت اس گو پت سرمائی کوکن خرچ تش میں ان کا خطر کو پت سرمائی خرچ صحیح وطن ملوب پتیا ون اچھا سلیم شیخ العالم کنجو کر میونی میونی کیسا دتو تینجے سنو کنسون کہنو چون سنو کنسون کہنو کیا چھ حضرت شیخ نے سمجھو کیا کشور دین خدا کی قسم زو لگو سمن پائن ہاں زو لگنا سون تمن پائن کیا چھ پروردگار اللہ تعالی اس کے منگن پھس بعد اے پروردگار تین معرفت من کرتا اس کے کھڑا تھا اسیدن دنیا این معرفت ورئی بگو کا اس یل ام دی پگا پیش پروردگار وتھ کیا مقام آسے من یل اس بد نصیب تے من پنن مالک تو پرزناون تم کیا پرزناون باقی چیز سو کیا یل اس پنن مالک تو پرزناون سو انی پنس مالک اس نے گھر سو گولا سو انی پنس مالک ماج متعلق یہ چار چھن میں موج کی یہ چ اس خبر کا کہ ان مس کرائی پہ یہ اس موج ان مس کتا کرائی پہ نہ نہ مالک ماج سادگی اج میٹ امام شافعی رحمت اللہ علیہ اس کن ساتھ پنی ماج آسان تنس ساتھ موج امام شافعی رحمت اللہ مکہ مدینہ پاکو کی امام ہو سبحان اللہ پتہ سا ماج پھرن لیوان ہوئے کیس پتہ سی موج وقت کڑھا دونس گبر کیا دلیل سی کیا میں لیوان کیا شو بیاد بھی کران چھے وقت تک محدث چھوس دونس موجی چکک چھے لیوان ابو چھوس پنی جنتس لیوان میں فرمو رسول رحمت ان الجنت تحت اقدام امہاتکم جنت چھو تو ہندن ماجن ہندن کھرن تا ماج جو منز کھرن نا حشنا تے گز جن ورنا لگی قارون سن پڑی کوکن یوس پونس ایس مالیس ماج پر خرج گزنا سوئی چھو رہے سوئی چھو رو اللہ کاتھو پنن مقصدی زندگی گزنا مشد گزن تیل گزنا ایس یمن پنیس خدا ایس سے وفا کر سو ہے کہ دنیا کس کنس انسان ایس سے وفا کری یہ تھے جو یاد اللہ تعالی بوجن خدا سمجھے ایس پنیس زندگی ہون مقصد اللہ تعالی دینو تحت عمل کرنو توفیق رب کائنات دین استعمال کرنے توفیق واخر دعوانا ان الحمدللہ